बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मगफिरतुहू। प्यारे भाइयों, इससे पहले मैंने नमाज फजर की सुन्नतें और नमाज फजर के 2 फ़र्ज़ और नमाज ज़ोहर से पहले 4 सुन्नतें और नमाज ज़ोहर की सुन्नतों के बाद 4 फ़र्ज़ जो है ना, मैंने इनका बिल्कुल आसान प्रैक्टिकल तरीका आपकी बारगाह में रख दिया है। अब मैं आपकी बारगाह में रखने जा रहा हूँ असर की नमाज की, यानी फ़र्ज़ों से पहले 4 रकत पढ़ी जाने वाली सुन्नत गैर मुअक्कदा। प्यारे भाइयों, गैर मुअक्कदा किसको कहते हैं? प्यारे भाइयों, जिसको पढ़ लेने से सवाब होता है, अगर कोई बंदा ना पढ़े तो वो गुनाहगार नहीं होता। लेकिन मैं फिर भी आपकी बारगाह में यही इल्तमास करूंगा कि आप इन सुन्नतों को जरूर अदा किया करें, ठीक है ना। बेशक ये नवाफिल का दर्जा रखती हैं, इनको पढ़ना चाहिए, बहुत ज्यादा अजर है। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उसके ऊपर रहम करे जो असर से पहले 4 रकत सुन्नत अदा करे। तो ये सुन्नत गैर मुक़द्दा है, छूट भी है, तो प्यारे भाइयों इसको नहीं छोड़ना चाहिए। मैं तो ये कहूँगा, टाइम है ना आपके पास तो आप अदा कर लिया करें, ठीक है। तो प्यारे भाइयों, इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझकर इसको दूसरों तक शेयर जरूर करना है। तो प्यारे भाइयों, आपको मालूम है कि असर की नमाज की 8 रखते हैं, 4 सुन्नत गैर मुक़द्दा और 4 फ़र्ज हैं, ठीक है। नियत जो है वो दिल के पुख्ते इरादे का नाम है, ठीक है। ज़बान से कहना कोई फ़र्ज नहीं, वाजिब नहीं, अगर कोई कह ले तो अफजल है, बेहतर है यकजुई के लिए। प्यारे भाइयों, अगर कोई कहना चाहता है तो इस तरह कह ले, 4 रकत नमाज सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़नी अल्लाह ताला के वास्ते, वक्त नमाज असर, मुंह तरफ खाना काबा शरीफ दे, अल्लाहु अकबर, ये आप नियत करेंगे। प्यारे भाइयों, नियत हमने कर लिया तकबीर तहरीमा से। प्यारे भाइयों, सुन्नतों का आगाज करते हैं, और ये भी मैं साथ आपको बताता चला जाऊंगा कि सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा इसमें फर्क क्या है। प्यारे भाइयों, अल्लाहु अकबर, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसको हम मुकम्मल पढ़ेंगे, वलद्दाल्लीन, आमीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे कोई सूरत पढ़ेंगे, ठीक है। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अल्लाहु अकबर, सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आज़ीम। 3 मरतबा, 5 मरतबा। समी अल्लाहु लिमन हमीदा, रब्बना वलकल हम्द, अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द, रब्बना लकल हम्द। ये तीनों जुमले दुरुस्त हैं, पढ़ लेने चाहिए प्यारे भाइयों। इनमें से कोई भी आप पढ़ सकते हैं, तो अफजल जो है वो अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द है, ठीक है। ये पढ़ लिया करें। अल्लाहु अकबर, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, अल्लाहु अकबर। यहाँ पे इस जलसे पे एक जो है ना, यानी दुआ पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा गफिरली, ये मुस्तहब है, आप पढ़ लिया करें, बहुत ज्यादा अजर होगा। अल्लाहु अकबर, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, अल्लाहु अकबर। यहां से भी हम बिस्मिल्लाह से अपनी दूसरी रकत का आगाज करेंगे, सुन्नत गैर मुअक्कदा।
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ 5 مرتبہ سمیع اللہ لمن حمدا ربنا لک الحمد اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہم اغفر لی اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ سنت مؤکدہ پڑھتے ہوئے یہاں تک ہم پڑھیں گے اور تیسری رکعت کے لیے جب کھڑا ہوں گے تو بسم اللہ سے ہی اپنی تیسری رکعت کا آغاز کریں گے، لیکن یہ سنت غیر مقدہ پڑھ رہا ہوں تو اس کے آگے بھی ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ درود ابراہیمی بھی پڑھیں گے، ساتھ دعائے مسورہ بھی پڑھیں گے، اور ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء اور ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ سلام نہیں پھیریں گے، یہاں سے اپنی تیسری رکعت کا آغاز کریں گے۔ سنت غیر مقدہ نماز عصر سے پہلے سنتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ سنت موقدہ جب پڑھیں گے تیسری رکعت بسم اللہ پڑھ کے سورۃ فاتحہ، لیکن یہ سنت غیر موقدہ کی تیسری رکعت ہے، یہ ہم شروع کریں گے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین۔ اس کو مکمل پڑھیں گے وللضالین۔ اس کے آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اللہ اکبر۔ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ 5 مرتبہ سمیع اللہ لمن حمدا ربنا ولک الحمد۔ اللہ اکبر۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر اللہم اغفر لی۔ اللہ اکبر۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ چوتھی رکعت بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، اس کو مکمل پڑھیں گے وللضالین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آگے سورۃ والناس پڑھیں گے، سورت جب پڑھنی ہے ترتیب کے ساتھ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے پیارے بھائیوں؟ یعنی کہ آخری سورت ہے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ اللہ اکبر۔ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمیع اللہ لمن حمدا ربنا ولک الحمد۔ اللہ اکبر۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر اللہم اغفر لی۔
اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ۔ اللہ اکبر۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ درود ابراہیمی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ آگے دعائے مسورہ پڑھیں گے۔ دعائے مسورہ پڑھنے کے فوراً بعد ہم کیا کریں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو پیارے بھائیوں، یہ تھی نماز عصر سے پہلے سنت غیر موقدہ پڑھنے کا بالکل آسان، انتہائی اہم، پیارے بھائیوں بالکل آسان پریکٹیکل طریقہ میں نے آپ کی بارگاہ میں رکھ دیا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو یعنی کہ صورتیں پڑھنی ہے آپ نے ترتیب وار، یعنی کہ صورتیں پڑھنی ہے کم از کم اپنی نماز کو مکمل کرنے کے لیے۔ پیارے بھائیوں، میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ آپ کو کم از کم 8 صورتیں لازمی آنی چاہیے، 8 سے 10، 6 بھی آ جائیں تو پھر بھی درست ہے۔ لیکن اگر آپ پڑھتے ہیں لیکن آپ کو زبانی یاد نہیں ہوتی تو کوئی بات نہیں، جتنی آپ کو آتی ہیں وہ ترتیب وار آپ نفلوں میں، فرضوں میں، سنتوں میں پڑھا کریں۔ پیارے بھائیوں، انشاءاللہ جلدی ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمیں دیں اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔